آئندہ عام انتخابات 2018 سے قبل پاک فوج نے بھی اشتہار جاری کر کے عوام کو اپنی ذمہ داریوں سے متعلق آگاہ کر دیا اور پاکستانی کو پیغام دیتے ہوئے کہا کہ اپنا حق رائے دہی آزادانہ منصفانہ اور شفاف طریقے سے استعمال کریں اور اس راہ میں کسی قسم کی رکاوٹ سے متعلق ہیلپ لائن 1135 پر رابطہ کریں۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے جاری کردہ اشتہار میں کہا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن نے آئین کے آرٹیکل 220 اور 245 کے تحت معاونت طلب کی ہے تاکہ محفوظ ماحول میں شفاف اور غیر جانبدار انتخابات ممکن ہو سکیں۔ افواج پاکستان اس فریضہ کو قومی ذمہ داری سمجھتے ہوئے غیر جانبدار طریقے سے سر انجام دیں گے۔ پاک فوج عوام کو محفوظ ماحول فراہم کرے گی۔ واضح رہے پاک فوج نے الیکشن کے دوران کسی قسم کی رکاوٹ سے متعلق ہیلپ لائن جاری کر دی۔